ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. और हमने कुरान को समझने के लिए आसान कर दिया तो कोई है कि सोचे समझे. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. पनाह मांगता हूं मैं अल्लाह की शैतान मर्दूद से. بسم الله الرحمن الرحيم. शुरू अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. پھر وہی بات آگے ذرنی مجھے چھوڑیے ذرنی والمکذبین اولی النعمہ چھوڑیے مجھے اور یہ جو جھٹلانے والے ہیں جو بڑی نعمتوں کے اندر ہم نے ان کو رکھا ہے اولی النعمہ ہم نے ان کو کھانے پینے کو دیا اولاد دی بڑی سی جائیداد دے دی وَمَحِلْهُمْ قَلِيلًا اور اے نبی ذرا انہیں کچھ دیر مہلت دیجئے جلدی نہ کیجئے وَلَا تَعْجَلْ عَلَيْهِمْ یہ بھی ہم پڑھ چکے ہیں ان پر جلدی نہ کیجئے مَحِلْهُمْ قَلِيلًا آخری پارے میں بھی آ جائے گا سورت آئے مَحِلْهُمْ اَمْحِلْهُمْ رُوَيْدًا تو ان کو ذرا مہلت دیجئے تھوڑی دیر کی اِنَّا لَدَيْنَا أَنْكَالًا وَجَحِيمًا ہمارے پاس ان کے لیے بیڑیاں ہیں آگ ہے وَطَعَامًا ذَا غُصَّةٍ کھانا وہ ہے کہ جو حلق میں اٹک جائے گا زقوم میں منہ ماریں گے وَعَذَابًا أَلِيمًا اور دردناک عذاب ہے یہ جا رہے ہیں کشا کشا ادھر لیکن یہ کہ ابھی ہمیں وہ اجل مسمہ جب آئے گی اس وقت تک کے لیے ہم انہیں مہلت دیں گے ان کی رسی دراز کریں گے یوم ترجف الارض والجبال وکانت الجبال کثیبا مہیلا
جس دن کے کانپے گی زمین بھی اور پہاڑ بھی لرزیں گے اور ہو جائیں گے پہاڑ جیسے ریت کے پھسلتے ہوئے تودے ہو. جیسے آپ نے سینڈ ڈیونز دیکھے ہوں گے وہ پھسل رہی ہے ادھر سے ادھر, یہ پہاڑ کوہ ہمالیہ یہ بھی اس طرح کا تودا بن کے اور پھسل کر اور سب برابر ہو جائے گا. لا عوج فیہ ولا امتا, نہ کوئی ٹیڑ رہے گا نہ کوئی موڑ ہوگا نہ کوئی اور, سیدھی چٹیل زمین. انا ارسلنا الیکم رسولا, دیکھو لوگو اے قریش ہم نے تمہاری طرف اپنا رسول بھیج دیا ہے, شاہدن علیکم, شاہدن علیکم جو تم پر گواہ بنے گا, یہاں تمہیں گواہی دے گا اپنے قول اور اپنے عمل سے حق کی, اور وہاں تمہارے خلاف کھڑا ہوگا اے اللہ میں نے ان کو پہنچا دیا تھا دین. کما ارسلنا الی فرعون رسولا, جیسے کہ ہم نے بھیجا تھا فرعون کی طرف بھی اپنا رسول حضرت موسیٰ علیہ السلام. فعصا فرعون الرسول, تو فرعون نے بھی رسول کی یعنی حضرت موسیٰ کی معصیت کی, ان کا نافرمانی کی. فاخذناہ اخذا وبیلا, تو ہم نے پکڑ لیا اس کو بڑا وبال والی پکڑ. فکیف تتقون ان کفرتم, اب اگر تم کفر کرو گے تو تم کیسے بچ جاؤ گے. فرعون نہیں بچا, قوم نوح نہیں بچی, قوم عاد نہیں بچی, قوم سمود نہیں بچی, قوم شعیب نہیں بچی, امورا اور صدوم کی بستیاں نہیں بسی, تم کیسے بچ جاؤ گے. فکیف تتقون ان کفرتم یوما یجعل الولدان شیبا, اس دن جس دن کا کہ جو دن کے بوڑھوں بچوں کو بوڑھا کر دے گا, قیامت کا دن, اس کے شدائد, اس کی سختیاں. السماء منفطر بھی, آسمان اس کے ساتھ پھٹ پڑنے کو ہے, یعنی وہ ثقلت فی السماوات والارض, وہ کہیں باہر سے تو نہیں آئے گی وہ قیامت, وہ انہیں آسمانوں اور زمین کے اندر جو ہے وہ اسی میں انہیرنٹ ہے. السماء منفطر بھی, آسمان پھٹ جائے گا. کان وعدہ مفعولا, اور اللہ کا وعدہ پورا ہو کر رہے گا. ان ہذہ تذکرہ, یقیناً یہ یاد دہانی ہے, تذکرہ ہے, نصیحت ہے. فمن شاء اتخذ الى ربه سبیلا, تو جو کوئی بھی چاہے وہ اپنے رب کی طرف راستہ اختیار کر لے, سیدھا راستہ ہے, صراط مستقیم ہے. آج ہی بسم اللہ کرو, آج ہی توبۃ النصوح کر کے گھروں میں داخل ہو. اب یہ ہے 19 آیات, لیکن اس کے بعد جو ایک آیت پر پورا رکوع مشتمل ہے, اس کے بارے میں بہت عرصے تک میں بہت پریشان رہا اس کو سمجھنے میں, اور میں حیران ہوں کہ تفاسیر میں کہیں مجھے کوئی اس کے لیے بات نہیں ملی. اتفاقاً ہے کہ میں الاتقان فی علوم القرآن, اس کا مطالعہ کرتے ہوئے مجھے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک قول مل گیا کہ یہ ایک آیت نہیں دو آیتیں ہیں. لیکن روایات میں بڑی تفاصیل آتی ہے, کوئی کہتا ہے یہ 8 مہینے کے بعد آیت آئی, قیام اللیل کا حکم جو 8 مہینے کے بعد ختم ہو گیا, کوئی کہتا ہے کہ یہ 1 سال کے بعد آئی, کوئی کہتا 16 ماہ بعد آئی, کوئی کہتا ہے یہ آیت جو ہے یہ مدنی ہے, کوئی کہتا 11 سال کے بعد, وغیرہ وغیرہ. تو اس حوالے سے یہ کہ سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ کیا مسئلہ کیا ہے, اس قدر مختلف آراء کیوں ہیں. تو سمجھ میں آیا کہ یہ 2 حصوں میں آیت نازل ہوئی ہے, لیکن اب اس کو ایک آیت شمار کریں گے جو حضور نے بتایا. ان ربک یعلم انک تقوم ادنی من ثلثی اللیل ونصفہ وثلثہ وطائفۃ من الذین معک, اے نبی آپ کا رب جو ہے جانتا ہے کہ آپ بھی کھڑے رہتے ہیں تقریباً 2/3 رات اور نصف رات اور رات کا 1/3 حصہ, وطائفۃ من الذین معک, اور یہ کہ آپ کے ساتھ بھی جو جماعت ہے ان میں سے لوگ آپ کے ساتھ کھڑے رہتے ہیں. واللہ یقدر اللیل والنہار, اللہ تعالیٰ نے ہی رات اور دن کا ایک اندازہ مقرر کیا ہے, یہ مشقت زیادہ دیر نہیں جھیلی جا سکتی. لہذا علم علن تحسو ہو, اللہ جانتا ہے, اس کے علم میں ہے کہ تم اس کی پابندی نہیں کر سکو گے. فتاب علیکم, تو اللہ نے تم پر نرمی فرمائی, شفقت فرمائی, رحمت کی نظر کی. فقرؤوا ما تیسر من القرآن, تو جتنا آسان ہوا کرے تمہارے لیے, میسر ہوا کرے, یسر آسان, اتنا رات کو پڑھ لیا کرو. علمان سے, اب یہاں یہ آیت کا پہلا حصہ ہے کہ جو میرے خیال میں 1 سال بعد یا 11 ماہ بعد نازل ہو گیا, یعنی یہ کہ اب یہ پابندی کہ کم سے کم 1/3, اور یہ کہ کوشش کرو کہ آدھی یا 2/3 پابندی ختم ہو گئی, جتنا کھڑا ہو سکتے ہو آسانی کے ساتھ. فقرؤوا ما تیسر من القرآن, بقیہ حصہ جو ہے یہ میرے نزدیک بالکل ہجرت سے متصلا قبل نازل ہوا ہے, وہ 11 سال والی روایت اس حصے پر ہے. علم ان سیکون منکم مرضا, اللہ کے علم میں ہے کہ کچھ لوگ ہوں گے تم میں سے جو مریض ہو جائیں گے, ان کے لیے ممکن نہیں ہوگا قیام اللیل. وآخرون یضربون فی الارض,
یبتغون من فضل اللہ, اور لوگ ہوں گے زمین میں سفر کرنے پر مجبور ہوں گے اللہ کے فضل کی تلاش میں. وآخرون یقاتلون فی سبیل اللہ, اب یا تو یہ حصہ مدنی ہو سکتا ہے جس میں لفظ قتال کا ذکر آ رہا ہے, یا یہ کہ بالکل ہجرت سے متصل قبل, اور لوگ ہوں گے جو اللہ کی راہ میں قتال کریں گے. جب قتال کریں گے دن بھر کی مشقتیں ہوں گی, تو اب رات بھر کھڑے رہنا, دو تہائی رات کھڑے رہنا تو ان کے لیے ممکن نہیں ہوگا. فقرؤوا ما تیسر منہ, ایک تو اسی جو بھی تم کر سکو جتنا آسان ہو اتنا پڑھ لیا کرو. وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ, اب نماز پنجگانہ کا حکم آ گیا ہے سن 11 میں جبکہ معراج واقع ہوئی, قیام 5 نمازوں کا اس کو قائم کرو. یہ گویا کہ اب بدل ہے قیام اللیل کا. رمضان کا معاملہ مستثنی رکھ دیا, 11 مہینے وہ ہے رمضان اس کام کے لیے ہے کہ یہ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, یہ قرآن کے ساتھ اپنے تعلق کی تجدید کا مہینہ ہے, یہاں قیام اللیل ہے. جیسا کہ آیا اس خطبے میں بھی جو حضور کا خطبہ نقل کیا ہے حضرت سلمان فارسی نے, جعل اللہ صیامہ فریضتا وقیام لیلہ تطوعا, اللہ نے اس کا روزہ رکھنا تو فرض کر دیا, وہ تو سب رکھیں گے, مزدور ہے اینٹ ڈھوتا رکھنا ہوگا, اس لیے کہ یہی لوگ ہوں گے جنہیں جنگ میں بھی جانا پڑے گا کہ نہیں, یہ سختیاں نہیں جھیلیں گے, تیار نہیں ہوں گے, سر تو گرم چشیدہ نہیں ہوں گے تو کیسے جائیں گے. لیکن یہ ہے کہ عام لوگ رمضان کے اندر آ کر اس کو, یہ کہ رات کے وقت جو ہے اس کو رکھ دیا. وجعل اللہ صیامہ فریضۃ وقیام لیلہ تطوعا, یہ آپ کی مرضی پر چھوڑ دیا, فرض نہیں. حضرت عمر نے اس کا یہ کیا کہ ایک حصہ تو ایسا کر دیا کہ کوئی بھی شخص محروم نہ رہے, چلے ایک گھنٹے کے اندر, وہ تو ہر شخص ہی سن لیا کرے, لیکن ان کا سننا یہ تھا کہ اسدل خزت بردل خزت, جو بھی قاری پڑھ رہا ہے وہ سمجھ رہے ہیں, ہمارے ہاں وہ سننا ہی سننا رہ گیا, باقی سمجھ تو ہے ہی نہیں, زیرو ہے. لیکن یہ ہے جو اصل میں خرابی واقع ہوئی, ورنہ واقعہ یہ ہے کہ صرف استماع قرآن ان کے لیے تو بہت بڑی بات تھی, ایک ایک لفظ جو ہے ان کے قلب کے اندر اترتا چلا جا رہا ہے, ان کی اپنی زبان ہے, زبان یار من جو ہے ہمارا والا معاملہ نہیں ہے کہ زبان یار من ترکی ومن ترکی نمی دانم. تو فرمایا واقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ واقرضوا اللہ قرضا حسنا, اور اللہ کو قرض حسنا دو. وما تقدموا لأنفسكم من خیر, اور جو بھی تم آگے بھیجو گے اپنی جان کے لیے, اپنے لیے, اپنے فائدے کے لیے جو خیر بھیجو گے, تجدوہ عند اللہ, اسے موجود پاؤ گے اللہ کے پاس. کس حال میں ہوا خیرن, وہ بہتر ہوگا اس سے جس حال میں کہ تم نے بھیجا تھا اللہ کے پاس, وہ 700 گنا ہوگا, وہ کس نوعیت کا ہوگا, خیرن اس سے بہتر ہوگا جو تم نے دیا تھا. وہ آزما اجرا, اور اجر کے اعتبار سے بہت بڑا, وہ مال تو دے گا ہی تمہیں 700 گنا کر کے لوٹا کر دے گا, لیکن اس کے علاوہ اور اجر دے گا اپنے فضل سے اپنے پاس سے. واستغفر اللہ, اور استغفار کرو اللہ سے, ان اللہ غفور الرحیم, یقیناً اللہ غفور اور رحیم ہے, بخشنے والا ہے اور رحمت فرمانے والا ہے. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم.